अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने मुस्लिम वर्ल्ड चैनल पर यहूदियों की तारीख और मौजूदा हालात के हवाले से एक सीरीज़ का आगाज़ किया है। इसकी पहली वीडियो में हमने यहूदियों की इब्तदा से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ूल से पहले तक के वाक़यात को बयान किया है। दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। दोस्तों, मैं जब भी कोई वीडियो बनाता हूँ इससे पहले मुझे इसके लिए बहुत ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ती है। फिर मुझे अपने अल्फाज में इस वाक़ये को लिखना होता है ताकि प्लेजरिज्म का इशू ना आए। इसके बाद मुझे अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करनी होती है, फिर इसकी एडिटिंग करनी होती है और आखिरी स्टेप में मुझे इस ऑडियो के साथ ग्राफिक्स को अटैच करके इसे एक फ़ाइनल शेप देनी होती है। और जब ये वीडियो अपलोड होती है तो इससे पहले मुझे कीवर्ड रिसर्च करनी पड़ती है। जो वीडियो 10 से 35 मिनट तक की होती है, इसके ऊपर तकरीबन 8 से 9 घंटे काम करना पड़ता है, फिर वो फाइनल शेप में तैयार होती है। ये वो स्टैंडर्ड प्रोसीजर है जिसको तमाम यूट्यूबर फॉलो करते हैं। मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि जब आप वीडियो को देखें, चाहे वो आपको बुरी लगी है चाहे वो आपको अच्छी लगी है, आप मुझे कम से कम अपने फीडबैक से कमेंट के ज़रिए आगाह तो करें। अगर इसमें किसी चीज़ की बेहतरी हो सकती है तो मैं ज़रूर करूँगा, और अगर वीडियो अच्छी है तो मेरे लिए ये मोटिवेशन से कम नहीं होगी, जो मुझे इससे ज़्यादा मेहनत करने पर फोर्स करेगी। लेकिन आप लोग कमेंट्स भी नहीं करते और फीडबैक का इजहार भी नहीं करते। मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखें और फिर इसके बाद मुझे अपने फीडबैक से आगाह करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और अगर बुरी लगी है तो मुझे कमेंट के अंदर बताएं कि इसमें ये कमी वेशी है, मैं इसको दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। खैर, अब आते हैं आज के मौजू पर। आज की इस वीडियो में हम यहूदियों का हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से सलूक बयान करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने जहां से मटेरियल लिया है इसके हवालाजात मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। अगर आप चाहे तो वहां से इसके हवालाजात भी मालूम कर सकते हैं। तो चलें शुरू करते हैं आज की वीडियो। जैसा कि हम पिछली वीडियो में बयान कर चुके हैं कि यहूदियों ने अपनी पे दर पे नाफरमानियों और जहालत की वजह से अल्लाह ताला के हाथों सख्त अजाब सहे, लेकिन इन अजाबों के बाद भी बनी इसराइल ने अपने अमाल नहीं बदले और बजाय ये कि वो एक कामिल मुसलमान बनते, वो अल्लाह ताला से दुश्मनी पर उतर आए। अब अल्लाह ताला ने इन पर हुज्जत तमाम करने के लिए बनी इसराइल के अंदर से आखिरी रसूल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया। याद रहे कि ये बनी इसराइल में से आखिरी रसूल हैं, ना कि तमाम दुनिया के लिए आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश ही इनका मोअज़्ज़ा था और इसके अलावा इनका दूसरा मोअज़्ज़ा ये था कि इन्होंने गहवारे में से अपनी माँ की पाकदामनी का सबूत दिया जबकि वो नौज़ायदा थे। ये दोनों मोअज़्ज़ात बनी इसराइल के लिए अल्लाह ताला पर ईमान रखने के लिए काफ़ी सख्त थे। अल्लाह ताला ने इनके बगैर बाप के पैदा होने का जिक्र सूरह अल मोमिनून की आयत 50 में किया है, जिसका तर्जमा ये है, और इब्ने मरियम और इसकी माँ को हमने एक निशानी बनाया, इनको एक सतह मुर्तफा पर रखा जो इत्मीनान की जगह थी और इसमें चश्मे जारी थे। अल्लाह ताला ने यह नहीं कहा कि इब्ने मरियम और इसकी माँ को दो निशानियां बनाया, बल्कि ये फरमाया कि दोनों मिलकर एक निशानी बनाए गए। इसका मतलब इसके सिवा और क्या हो सकता है कि बगैर बाप के इब्ने मरियम का पैदा होना और मर्द से मुबाशरत किए बगैर हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का पेट से हो जाना वो चीज़ है जो दोनों को एक निशानी बनाती है। फिर जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम नौज़ायदा बच्चे को लिए हुए कौम के पास आई तो अपने पराए सब के लिए शदीद हैरत व इस्तजाब का मामला था। इन्हें सवालात की एक बौछार से साबका पड़ा। इन्हें यह फिक्र खाए जा रही थी कि अल्लाह ताला ने जिस खतरनाक आजमाइश में इन्हें डाला है इससे किस तरह बखैरियत बाहर आ जाएं। हमल तो अब तक इन्होंने किसी न किसी तरह छुपा लिया, अब इस बच्चे को कहाँ ले जाएं? इस कैफियत को कुरान मजीद की सूरह मरियम की आयत 28 में यूं बयान किया गया है। बस जब वो बच्चे को गोद में लिए हुए कौम के पास आई तो लोगों ने पूछा, ए मरियम, ये चीज़ कहाँ से ले आई? ए हारून की बहन, ना तो तेरा बाप कोई बुरा आदमी था, ना तेरी माँ कोई बदकार औरत थी। इस पर हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने बच्चे की तरफ इशारा किया। लोगों ने कहा, हम इससे क्या बात करें जो गहवारे में पड़ा हुआ एक बच्चा है। इस पर वो बच्चा बोल उठा, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, इसने मुझे किताब दी और नबी बनाया और बाबरकत बनाया जहाँ भी रहूँ, और नमाज और ज़कात की पाबंदी का हुक्म दिया जब तक जिंदा रहूँ, और अपनी वालदा का हक अदा करने वाला बनाया
اور مجھ کو جبار اور شکی نہیں بنایا۔ سلام ہے مجھ پر جبکہ میں پیدا ہوا اور جبکہ میں مروں اور جبکہ زندہ کر کے اٹھایا جاؤں۔ سورہ مریم آیات 30 تا 33۔ یہ ہیں وہ معجزات جو شروع ہی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ذات میں بنی اسرائیل کے سامنے پیش کر دیے گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو ان کی مسلسل بد کرداریوں پر عبرتناک سزا دینے سے پہلے ان پر حجت تمام کرنا چاہتا تھا۔ اس کے لیے اس نے یہ تدبیر فرمائی کہ بنی ہارون کی ایک ایسی عابدہ اور زاہدہ لڑکی کو جو بیت المقدس میں متقف اور حضرت زکریا علیہ السلام کے زیر تربیت تھی، دوشیزگی کی حالت میں حاملہ کر دیا تاکہ وہ بچے کو لیے ہوئے آئے اور لوگوں کی تو جہالت یخلت اس پر مرکوز ہو جائے۔ پھر اس تدبیر کے نتیجے میں جب ایک ہجوم حضرت مریم پر ٹوٹ پڑا تو اللہ تعالیٰ نے اس نوزائیدہ بچے سے کلام کرا دیا تاکہ جب یہی بچہ بڑا ہو کر نبوت کے منصب پر فائز ہو تو قوم میں ہزاروں آدمی اس امر کی شہادت دینے والے موجود ہوں کہ اس کی شخصیت میں وہ اللہ تعالیٰ کا ایک حیرت انگیز معجزہ پہلے ہی دیکھ چکے ہیں۔ اس پر بھی جب یہ قوم اس کی نبوت کا انکار کرے اور اس کی پیروی کرنے کے بجائے اسے مجرم بنا کر صلیب پر چڑھانے کی کوشش کرے تو پھر اس کو ایسی عبرتناک سزا دی جائے جو دنیا کی کسی قوم کو نہیں دی گئی۔ مزید معجزات۔ سورہ آل عمران کی 49ویں آیت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دیگر معجزات کا یوں ذکر کیا گیا ہے، اور جب وہ بحیثیت رسول بنی اسرائیل کے پاس آیا تو اس نے کہا میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس نشانی لے کر آیا ہوں۔ میں تمہارے سامنے مٹی سے پرندے کی صورت کا ایک مجسمہ بناتا ہوں اور اس میں پھونک مارتا ہوں، وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے۔ میں اللہ کے حکم سے مادرزاد اندھے اور کوڑی کو اچھا کرتا ہوں اور مردوں کو زندہ کرتا ہوں۔ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تم کیا کھاتے ہو اور اپنے گھروں میں ذخیرہ کر کے رکھتے ہو، اس میں تمہارے لیے کافی نشانی ہے اگر تم ایمان لانے والے ہو۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ اس زمانے میں یہود کسی ایسے مسیح کی آمد کے منتظر تھے جو انہیں محکومی کی ذلت اور زوال سلطنت کے عذاب سے نجات دلا سکے، شیاطین اور دشمنان دین کا قلعہ کما کر کے بیت المقدس کو از سر نو آباد کر سکے، دنیا میں بادشاہت کی بنیاد رکھ سکے۔ اس عرصہ میں ایران سے میل جول بڑھنے کی وجہ سے ان کے عقائد میں جہاں بعض دوسری بہت سی بنیادی تبدیلیاں رونما ہوئیں، وہاں سے انہیں یہ تاثر بھی ملا کہ نیکیوں کے خالق یزدان اور برائیوں کے خالق اہرمن کے مابین ازلی دشمنی میں آخری فتح یزدان ہی کی ہوگی، اور وہ اپنی فتح کا اعلان کرنے کے لیے ایک نمائندہ بھیجے گا جس کے ظہور کے وقت آسمان سے تارے گریں گے، قحط اور دوسری مصیبتیں نازل ہوں گی، اور آخر یہ ساری دنیا ختم ہو جائے گی۔ اس ایرانی عقیدے کے زیر اثر یہودیوں کو بھی اپنی تمنائیں پوری ہوتی ہوئی نظر آئیں۔ ان کے نبیوں نے بشارت دی تھی کہ خدا ایک ایسا مسیحا نازل فرمائے گا کہ دنیا کی بادشاہت اسی کی ہوگی، اور اس کے آنے سے حضرت داؤد علیہ السلام کی سلطنت بحال ہو جائے گی اور یروشلم خدا کا دارالحکومت بن جائے گا۔ یرمیہ باب 12 آیت 5۔ اس پیشن گوئی کے باعث علم نجوم میں یہودیوں کی دلچسپی دو چند ہو گئی، اور واقعہ یہ ہے کہ یہود آج بھی ایسے ہی کسی مسیح کی آمد کے منتظر ہیں جسے ہم حرف عام میں دجال کہتے ہیں۔ انہیں یقین تھا کہ مسیح حضرت داؤد کے گھرانے میں پیدا ہوگا، انہیں یونانیوں کے پنجہ ستم سے رہائی دلائے گا، مردہ یہودیوں کو زندہ کرے گا اور انہیں شریک سلطنت بنائے گا، اور اس کی عظیم بادشاہت کے ڈنکے چارسو بجیں گے۔ چنانچہ جب بھی ان میں کوئی جواں ہمت شخص پیدا ہوتا، اس سے فوراً امیدیں وابستہ کر لیتے کہ شاید یہی مسیحا ہے۔ ادنا اور غریب طبقے کے یہودی جو صندوق کہلاتے تھے، اس قسم کی توقعات کے پیش نظر بار بار بغاوتیں کرتے اور یونانی حکمرانوں کے مظالم کا شکار ہوتے، لیکن اعلیٰ طبقے کے باشعور یہود اس مسیح سے ایسا نبی لیتے تھے جو انہیں اس دور کی شیطانیت اور استبداد سے نجات دلائے اور دنیا کو امن و سکون کا گہوارہ بنا دے۔ بادشاہت سے مراد آسمانی بادشاہت تھی، اور یہ یروشلم بھی یہودیہ والا نہ تھا بلکہ آسمانی شہر تھا جو ہیرے جواہرات وغیرہ اس سے مرسا تھے اور جس کی ندیوں میں آب حیات رواں دواں تھا۔ اس کیفیت نے ان کی دل کی دھڑکنیں تیز کر دی۔ پارسا قسم کے یہود شہروں سے نکل کر غاروں میں جا بیٹھے، رہبانیت کو شعار بنا لیا اور فاقوں اور دعاؤں سے مسیحا کی آمد کو قریب تر کرنے لگے۔ ہیکل سلمانی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد۔ چنانچہ ان امیدوں اور تمناؤں سے پیدا شدہ حالات میں ایک دن ایک خوبصورت نوجوان آنکھوں میں حیرت انگیز چمک لیے، کاندھوں پر زلفیں پھیلائے، جو اس کے روشن چہرے کے گرد ہالہ بنائے ہوئے تھیں، ہیکل سلمانی میں داخل ہوا۔ دربار یہودا کی قدسی فضا اور نورانی ماحول میں یہودی بینچوں پر بیٹھے سکے کھنکھارتے رہے، پیسے بٹور رہے تھے۔ احاطہ حرم میں لوگ بازار سجائے عبادت کے بجائے خرید و فروخت میں مصروف تھے۔ یہ شور و گوگا اور منظر دیکھ کر یہاں داخل ہونے والا سجیلا نوجوان مشتعل ہو گیا۔
اور اس نے سارے بازار اور منڈی کا تختہ الٹ دیا۔ اس نے نہایت بلند اور باروب آواز میں احبار کی ریاکاری، فرسی فقیہوں کی ملمہ سازی کے خلاف پرجوش تقریر کی۔ پاک بازوں نے سنا تو اس کے ساتھ ہو لیے اور نعرے لگانے لگے۔ پھر اس نوجوان کے ہاتھوں کئی مریضوں کو شفا ہوئی، جزامیوں کا کوڑ دور ہوا اور اس کے دستے شفا سے کئی اندھوں کی بینائی واپس لوٹ آئی۔ یہ نوجوان خدا کے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے، جو موسوی شریعت کی تجدید کے لیے یروشلم میں وارد ہوئے۔ لیکن وہ یہود تو یہ خواب دیکھ رہے تھے کہ اس کی آمد سے انہیں دنیا جہاں کی بادشاہت مل جائے گی۔ وہ ساری دنیا کا خون پیئیں گے، کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ ان کے گھر ہیرے جواہرات سے مزین ہوں گے، دوسروں کے بچے ان کے غلام اور ان کی بیویاں ان کی لونڈیاں بن کر رہ جائیں گی، جنہیں نچا نچا کر وہ عیش و عشرت حاصل کریں گے۔ حضرت مسیح علیہ السلام کی تعلیمات سن کر نہ صرف ان کا جوش و خروش ٹھنڈا ہو گیا، بلکہ مایوسی اور نا امیدی بھی چھا گئی۔ چنانچہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نبی ماننے سے ہی صاف انکار کر دیا اور کہا عیسیٰ ناصری جلیل کا بشندہ ہے، جلیل سے کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ ان لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تختہ مشق بنانا شروع کر دیا، اور ان کے ظلم کا ہاتھ اس وقت تک نہ رکا جب تک انہوں نے انہیں بزوم خود مصلوب نہ کر دیا۔ اس سے قبل یہودی علماء اور فرسیوں نے دیگر پیغمبروں کے ساتھ بھی انتہائی قابل اعتراض اور قابل ملامت رویہ اختیار کیا تھا۔ انہوں نے حضرت داؤد اور سلیمان علیہ السلام پر کئی بہتان باندھے اور ان کی تقدیس و طہارت کی دھجیاں بگیر کر رکھ دیں، لیکن یہود نے جہاں اپنے نبیوں کی ذات اور شخصیت پر رقیق حملے روا رکھے، وہاں یہ تضاد بھی جائز رکھا کہ ان کے پیغامات اور ارشادات کو حد المقدور محفوظ رکھا جائے، جن میں خود یہود کی اخلاقی پستی اور نبیوں کے درس ایمان کی عظمت واضح تھی۔ ہر نبی ان سے یہی کہتا ہوا گزرا کہ خدا کی نافرمانی سے بچو، شرک و بدعت سے باز رہو، تقوی و پرہیزگاری اختیار کرو، ایک دوسرے کا مال باطل طریقوں سے نہ کھاؤ، حق و انصاف کی راہ اختیار کرو، یتیموں اور بیواؤں سے حسن سلوک کا مظاہرہ کرو۔ یرمیہ نے ان سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا، خدا تمہیں جس دن مصر سے بچا کر لایا تھا، اس نے تمہیں بتوں کی پوجا، اونٹ پٹانگ چڑھواہوں، مشرکانہ نظر و نیاز اور منتوں کی اجازت نہیں دی تھی۔ جیسا کہ ہم پچھلی ویڈیو میں بیان کر چکے ہیں کہ یہود کے دل میں ایک بدنام اور خطرناک ترین ڈاکو برابا کے لیے ایک نرم گوشہ تو موجود تھا، مگر خدا کے فرستادہ اس پیغمبر کے لیے ان کا دل پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکا تھا۔ چاروں مروجہ اناجیل مرکس، متی، لوکا اور یوحنا اس امر کی گواہی دیتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام محض ایک دھرم کا پرچار کرنے نہیں اٹھے تھے، بلکہ پورے نظام تمدن و سیاست کو بدل دینا ان کا مشن تھا۔ اس میں رومی سلطنت، یہودی ریاست، فقیوں اور فریسیوں کے اقتدار اور فی الجملہ تمام بندگان نفس و ہوائے نفس سے جنگ کا خطرہ تھا۔ اس لیے وہ لوگوں کو کھلے الفاظ میں بتا دیتے تھے کہ جو کام کرنے جا رہا ہوں وہ نہایت خطرناک ہے، اور میرے ساتھ اسی کو آنا چاہیے جو ان تمام خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو، اور جو کوئی اپنی صلیب نہ اٹھائے اور میرے پیچھے نہ چلے وہ میرے لائق نہیں۔ جو کوئی اپنی جان بچاتا ہے اسے کھوئے گا، اور جو کوئی میرے سبب اپنی جان کھوتا ہے اسے بچا لے گا۔ متی باب 10 آیات 14 سے 39۔ جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہے وہ اپنی خودی یعنی کہ ذاتی اغراض اور خود پرستی سے انکار کر دے اور اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ متی 16 آیت 24۔ تم میں سے جو کوئی اپنا سب کچھ ترک نہ کر دے میرا شاگرد نہیں ہو سکتا۔ لوکا باب 14 آیات 23 تا 26۔ یہودی علماء اور مشائخ پر تنقید۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہودی علماء پر تنقید کرتے ہوئے کہا، یہ فقیہ اور فریسی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی گدی پر بیٹھے ہیں، بس جو کچھ وہ تمہیں بتائیں وہ سب کرو اور مانو، لیکن ان کے سے کام نہ کرو، کیونکہ وہ کہتے ہیں اور خود نہیں کرتے۔ وہ ایسے بھاری بوجھ جن کا اٹھانا مشکل ہے باندھ کر لوگوں کے کندھوں پر رکھ دیتے ہیں، مگر خود اسے اٹھانے کے لیے انگلی بھی نہیں ہلانا چاہتے۔ وہ سب کام لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتے ہیں، اپنے تعویذ بڑے بناتے ہیں، اپنی پوشاک چوڑی رکھتے ہیں اور ضیافتوں میں صدر نشینی کرتے ہیں، اور عبادت خانوں میں اعلیٰ درجے کی کرسیوں پر بیٹھتے ہیں، بازاروں میں سلام کرانا اور آدمیوں سے ربی کہلوانا پسند کرتے ہیں۔ پھر فرمایا، اے ریاکار فقیہ اور فریسیو، تم پر افسوس ہے کہ آسمان کی بادشاہت لوگوں پر بند کرتے ہو، نہ خود داخل ہوتے ہو، نہ داخل ہونے والے کو داخل ہونے دیتے ہو۔ اے ریاکار فقیہ اور فریسیو، تم پر افسوس ہے کہ ایک مرید کرنے کے لیے بحر و بر کا دورہ کرتے ہو، اور جب وہ تمہارا مرید بن چکتا ہے تو اسے اپنے سے دگنا جہنم کا فرزند بنا دیتے ہو۔ اے اندھے راہ بتانے والو،
तुम मच्छर को तो छांटते हो, ऊंट को निगल जाते हो। ए रयाकार फकीहों और फरीसियों, तुम पर अफसोस है कि तुम सफेदी फेरे हुई कब्रों की मानद हो, जो ऊपर से तो खूबसूरत दिखाई देती हैं मगर अंदर मुर्दों की हड्डियों और हर तरह की निजासत से भरी हुई हैं। इस तरह तुम भी लोगों को रास्तबाज दिखाई देते हो मगर बातिन में मकारी और रियाकारी और बेदीनी से भरे हुए हो। मती 23 आयत 2-28। अपने दौर के हामला ने शरीयत की चालबाजियों और शोबदाकारियों और मकरो फरेब को खुदा का पैगंबर कैसे बर्दाश्त कर सकता था। इनको बेनकाब करना, आमतल नास को हकीकत हाल से बाखबर करना इसके फराइज मनसबी का हिस्सा होता है। ये लोग इल्म रखने के बावजूद बंदगी नफ्स की वजह से खुद भी गुमराह थे और आम लोगों को भी गुमराह कर रहे थे और रश्दो हदायत के रास्ते में रूमी के आसरा से बढ़कर हायल थे। साजिश। यहूदी उल्मा और फरीसियों के लिए आप अलैहिस्सलाम की जात एक खुला चैलेंज बन गई। वो अपने दोगले किरदार के बेनकाब होने और मकारियों पर पड़े हुए पर्दों को उठते हुए देख कैसे बर्दाश्त कर सकते थे। चुनाचे इन्होंने आपस में मशवरा किया कि इस आवाज को कैसे दबाएं। बस एक मंसूबा तैयार किया गया जिसके तहत इन्होंने अपने शागिर्दों को हेरोदियों, इस दौर की खुफिया पुलिस के अहलकारों के हमरा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा, जिन्होंने आप अलैहिस्सलाम के पास पहुंचकर पूछा, ए उस्ताद, हम जानते हैं कि तू सच्चा है और सच्चाई से खुदा की राह की तालीम देता है और किसी की परवाह नहीं करता। हमें बता कि क्या सीजर को जजिया देना जायज है। सीजर से मुराद रोमन एम्पायर है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इनकी शरारत को फौरन समझ गए और कहा कि ए मकारो, मुझे क्यों आजमाते हो, जजिए का सिक्का मुझे दिखाओ। वो दिनार इसके पास ले आए। इसने इनसे कहा कि इस पर यह सूरत और नाम किसका है। इन्होंने जवाब दिया कि कैसर का। इस पर इसने कहा, जो कैसर का है वो कैसर को और जो खुदा का है वो खुदा को अदा करो। मती 22 आयत 15-21। हुकूमत के अहलकारों को हमरा लेकर जाने का मकसद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कबलज वक्त रियासती हुक्मरान से तसादुम कराना और तहरीक को जड़ पकड़ने से पहले ही हुकूमत के जोर से कुचलवा देना था। इसके जवाब में इन्होंने जो जुमाइनी बात कही, इसको 2000 बरस से मसीही और गैर मसीही सब इस मायने में ले रहे हैं कि इबादत खुदा की करो और अतात हुकूमत वक्त की करते रहो। लेकिन दरअसल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने ना तो ये फरमाया था कि कैसर को टैक्स अदा करना जायज है, क्योंकि ऐसा कहना इनकी दावत के खिलाफ था, और ना इसे नाजायज करार दिया क्योंकि इस वक्त तक इनकी तहरीक इस मरहले पर नहीं पहुंची थी कि टैक्स रोकने का हुक्म दे दिया जाता। इसलिए इन्होंने ये लतीफ बात कहकर कैसर का नाम और इसकी सूरत तो कैसर ही को वापस कर दो और सोना जो खुदा ने पैदा किया है वो खुदा की राह में सर्फ कर दो। इस साजिश के नाकाम हो जाने के बाद फरसियों ने खुद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के खवारियों में से यहूदा को रिश्वत देकर इस बात पर आमादा कर लिया कि वो किसी ऐसे मौके पर इन्हें गिरफ्तार कराए जबकि आम बलवे या एजिटेशन का खतरा ना हो। चुनाचे तदबीरकार घर साबित हुई और यहूदा ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को पकड़वा दिया। फिर इनकी सारी जमात उठकर इसे रोमी हाकिम पिलातस के पास ले गई और इन्होंने इल्जाम लगाना शुरू किया कि इसे हमने अपनी कौम को बहकाते, कैसर को खराज देने से मना करते और अपने आप को मसीह बादशाह कहते हुए पाया है। पिलातस ने इन काहिनों और आम लोगों से कहा कि मैं इस शख्स को कसूरवार नहीं पाता, मगर वो और भी जोर देकर कहने लगे, ये तमाम यहूदिया में बिल्कुल गलील से लेकर इस जगह तक लोगों को सिखा सिखा कर उबारता है। वो चला चला कर इसरार करते रहे इसे सलीब पर चढ़ा दिया जाए। बिलाखिर इनका चलाना कारगर हुआ। लूका बाब 23 आयत 1-23। रूमी हुक्मरान ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कोड़े लगवाकर सिपाहियों की हिफाजत में दे दिया, क्योंकि इसको हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बेगुनाही का यकीन था। सिपाही आपको पहाड़ कलोरी पर ले गए और यहूद ने आपको जाते हुए देखा। इंजील यूहन्ना बाब 20 आयत 23 के मुताबिक मसीह बागबान के रूप में अपनी एक मुरीदनी मरियम गुलदानी को नजर आए, जिससे पता चलता है कि सिपाहियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया। खुद हवारी मोतरफ हैं कि आप गिरफ्तारी के बाद सजदे में गिरकर रात भर दुआ करते रहे, मेरे परवरदिगार मुझे सलीब की मौत से बचाना। ये एक जलीलुल कदर पैगंबर की मासूम दुआ थी जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम और हजरत यकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम के घराने का नुमाइंदा था। इसकी इल्तिजा को शर्फ कबूलियत हासिल हुआ, जिस पर कुरान मजीद की सूरह अल-निसा की आयत 157 में गवाही मौजूद है।
حالانکہ فی الواقعہ انہوں نے اس کو قتل نہیں کیا، نہ صلیب پر چڑھایا، بلکہ ان کے لیے معاملہ مشتبہ کر دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں صلیب پر چڑھائے جانے سے پہلے ہی اٹھا لیا۔ ان کے مصلوب ہونے پر خود عیسائیوں میں کوئی ایک متفقہ قول نہیں، بلکہ بیسیوں اقوال ہیں جن کی کثرت خود اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اصل حقیقت ان کے لیے بھی مشتبہ ہی رہی۔ ان میں سے کوئی کہتا ہے صلیب پر جو شخص چڑھایا گیا وہ مسیح نہیں بلکہ انہی کا کوئی ہمشکل تھا جسے یہودی اور رومی سپاہی ذلت کے ساتھ صلیب دے رہے تھے، اور عیسیٰ علیہ السلام وہیں کھڑا ان کی حماقت پر ہنس رہا تھا۔ کوئی کہتا ہے کہ صلیب پر چڑھایا تو مسیحی کو گیا تھا، مگر ان کی وفات صلیب پر نہیں ہوئی بلکہ اتارے جانے کے بعد ان میں جان باقی تھی۔ کوئی کہتا ہے انہوں نے صلیب پر وفات پائی اور پھر جی اٹھے اور کم و بیش 10 مرتبہ اپنے خواریوں سے ملے اور باتیں کی۔ کوئی کہتا ہے کہ صلیب کی موت مسیح کے جسم انسانی پر تھی اور وہ دفن ہوا، مگر الوہیت کی روح جو اس میں تھی وہ اٹھا لی گئی۔ کوئی کہتا ہے کہ مرنے کے بعد مسیح علیہ السلام جسم سمیت زندہ ہوئے اور جسم سمیت اٹھا لیے گئے۔ ظاہر ہے کہ اگر ان لوگوں کے پاس حقیقت کا علم ہوتا تو اتنی مختلف باتیں ہم میں مشہور نہ کرتے۔ میرا ان تمام باتوں کو بیان کرنا عیسائیت کی تصدیق یا تکذیب نہیں، ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ یہود نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو سلوک کیا وہ ان کے کس جرم کی سزا تھی۔ کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا کے فرستادہ نہ تھے؟ ان کا پیغام وحی الہی نہ تھا؟ اس کے علاوہ آپ علیہ السلام نے علماء یہود کی جن غلط کاریوں اور گمراہیوں کی نشاندہی کی، کیا وہ صحیح نہ تھی؟ دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، لہٰذا میری آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں تاکہ دوسرے لوگ اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔